نعم سرى طيف من أهوى فأروقني نعم سرى طيف من أهوى فأروقني والحب يعترض اللذات بالألم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم. Be ready for a great journey. With Global FM 91. इंतजार की घड़ियां अब खत्म. गुलशन बेकर्स की धमाका खेज ऑफर. تمام صارفین ہر قسم کے یوٹیلٹی سٹور مصنوعات اب مارکیٹ کی نسبت کم قیمتوں پر حاصل کر سکتے ہیں. یعنی وہی اعلی معیار لیکن انداز نیا اور سستا. ڈیرہ اسماعیل خان کے ہر گلشن برانچ پر یہ آفر دستیاب ہے. گلشن بیکرز, جو نام ہے اعتماد کا, جو نام ہے اعتماد کا. گھر دکان اور پلاٹ کی خرید و فروخت اب گھر بیٹھے کریں www.landkp.com پر رجسٹرڈ ہو کر, تو اب نہ جگہ پر جانے کی تکلیف نہ کرایوں کی جھنجھٹ. ڈیرہ اسماعیل خان کے ہر کونے کی جائیداد کی لین دین اور پاکستان کے مختلف علاقوں اور شہروں میں پراپرٹی ڈیلنگ کے لیے ہماری ویب کا وزٹ کریں. مزید معلومات کے لیے پروپرائٹر نعیم منصوری, موبائل نمبر 0346-888-6263. انتظار کی گھڑیاں اب ختم. گلشن بیکرز کی دھماکہ خیز آفر. تمام صارفین ہر قسم کے یوٹیلٹی سٹور مصنوعات اب مارکیٹ کی نسبت کم قیمتوں پر حاصل کر سکتے ہیں. یعنی وہی اعلی معیار لیکن انداز نیا اور سستا. ڈیرہ اسماعیل خان کے ہر گلشن برانچ پر یہ آفر دستیاب ہے. گلشن بیکرز, جو نام ہے اعتماد کا, جو نام ہے اعتماد کا. ڈیرہ اسماعیل خان کا سب سے مشہور تاریخی ہوٹل روز ہوٹل اینڈ ریسٹورینٹ گیسٹ ہاؤس. نئی انتظامیہ کوالیفائیڈ سٹاف کے ساتھ, خود بھی آئیں فیملی کو بھی لائیں. چائنیز اور پاکستانی کھانوں کا حسین امتزاج ریسٹورینٹ میں ملے آپ کو منفرد ذائقے جیسے کابلی پلاؤ, بریانی, پشاوری اور چائنیز پلاؤ, باربیکیو, پشاوری کڑاہی, نمکین دم پخ, ڈیرے صوبہ کے علاوہ شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کا آرڈر بھی تیار کیا جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیلیوری کی سہولت دستیاب ہے. روز ہوٹل اینڈ ریسٹورینٹ گیسٹ ہاؤس, وسیع پارکنگ, کشادہ ہوادار کمرے, وسیع اور جدید سٹنگ ہالز, انٹرنیٹ, وائی فائی, اے سی, گیزر, دیگر سہولیات کے ساتھ ناشتہ اور کپڑے استری بالکل مفت. برائے رابطہ 7111532. السلام علیکم سامعین, گلوبل ایف ایم 91 کی لائیو اسٹوڈیو میں پروگرام خبر سے باخبر کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان عابد پرویز, اور میرے ساتھ موجود ہیں ایز یوزول ہمارے اسٹیشن ڈائریکٹر سینئر تجزیانی کار انجینئر جہانزیب خان خٹک.
سامعین پروگرام کے فارمیٹ کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹس ہوتی ہیں گزشتہ دن کی گزشتہ رات کی آج دن کی یا اس سمے اس موقع پہ اہم امور پہ سیاسی سماجی عسکری قیادت کے زیر نگرانی کوئی اجلاس ہو رہے ہوتے ہیں مشاورتیں ہو رہی ہوتی ہیں تو وہ آپ تک پہنچاتے ہیں سب سے پہلے سب سے مفید بنانے کی کوشش کرتے ہیں اور اس میں نہ صرف جہانزیب صاحب شامل ہوتے ہیں آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں آپ کے شامل ہونے کے تین طریقے ہیں بذریعہ ٹیکسٹ میسیجز تحریری پیغامات کے آپ ہمیں جوائن کرتے ہیں 03119666900 پہ یعنی کہ 0311-9696-9600 اور اس کے علاوہ جو ہے آپ ہمیں فیس بک پہ جوائن کر سکتے ہیں خبر سے باخبر پیج پہ عہد نامہ یا مشال پیجز پہ سامعین اس پروگرام کو اب تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ خصوصی تعاون کرتے ہیں گلشن بیکرز ڈیری اسماعیل خان اور آپ کی آرا ہمارے لیے قیمتی ہوتی ہے آپ کی تنقید برائے اصلاح ہوتی ہے اس لیے اپنی آرا سے ہمیں ضرور آگاہ کیجئے گا اپنی آرا سے آگاہ کرنے کے لیے وہی تین طریقے فرسٹ انٹرول کے بعد جو ہے آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں 850-911 پہ اور بذریعہ ٹیکسٹ میسیجز تحریری پیغامات کے آپ ہمیں جوائن کر رہے ہیں 03119666900 پہ اور اس کے علاوہ فیس بک لائیو پہ سامعین پروگرام کا آغاز کریں گے فارمل انداز میں نیشنل انٹرنیشنل نیوز کے ساتھ اور پھر ان باتوں کو زیر بحث لائیں گے جن کے بارے میں جن کی گہرائی تک جاننا آپ کے لیے بے حد ضروری ہوتا ہے اسلام آباد ختم نبوت سے متعلق راجہ ظفر الحق کمیٹی کی رپورٹ ہائی کورٹ میں پیش کر دی گئی ختم نبوت سے متعلق حلف نامے میں ترمیم سے متعلق راجہ ظفر الحق کمیٹی کے سربمہ رپورٹ عدالت میں پیش کر دی گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جج جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے فیض آباد دھرنے اور الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم کے معاملے کی سماعت کی اس موقع پر حکومت کی جانب سے پیش ہونے والے وکیل نے راجہ ظفر الحق رپورٹ پیش کرنے کے لیے ایک روز کی استدعا کی جسے عدالت میں مسترد کرتے ہوئے 1 بجے تک رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا گیا جس کے بعد رپورٹ پیش کر دی گئی جج نے ریمارکس دی کہ آپ عدالت کے ساتھ عجیب کھیل کھیل رہے ہیں میں کیوں نہ وزیر اعظم کو طلب کروں جس پر ڈپٹی اٹارنی جنرل ارشد کیانی نے کہا کہ وزیر اعظم کا اس رپورٹ سے کوئی تعلق نہیں جج نے کہا وزیر اعظم ملک کے چیف ایگزیکٹو ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس رپورٹ سے ان کا کوئی تعلق نہیں ختم نبوت کے معاملے پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا آپ کو اس ایشو کی نزاکت کا احساس ہی نہیں ہے حکومت کی جانب سے ظفر الحق کمیٹی کی رپورٹ جمع کرائے جانے کے بعد عدالت نے سماعت کل 11 بجے تک ملتوی کرتے ہوئے درخواست گزار کے وکیل حافظ عرفات کو کل دلائل دینے کی ہدایت کی عدالت نے قرار دیا کہ کیس کی سماعت روزانہ کی بنیاد پر ہوگی پنجاب کے وزیر قانون رانا سنولہ کا کہنا ہے کہ بدقسمتی سے عدالتی ریمارکس کو مخالفین اپنی سیاسی مہم میں چلا رہے ہیں عدلیہ کے ریمارکس کے باعث انتظامیہ مفلوج اور سیاستدان چور بن کر رہ گئے ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی نے خواتین کو دفاتر اور کام کرنے والی جگہوں پر ہراساں ہونے سے بچانے کے لیے انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے قیام اور پبلک سروس کمیشن کی ترمیمی بلوں کی منظوری دیتے ہوئے پاورز آف اٹارنی ترمیمی بل مخصوص ریلیف سے متعلق ترمیمی بل اور پروکریٹمنٹ اتھارٹی کے 2 ترمیمی بلوں کو ایوان میں پیش کر دیا گیا صوبائی وزیر قانون امتیاز شاہد قریشی کی جانب سے ایوان میں پیش کردہ خواتین کو کام کرنے والے مقامات پر ہراس کرنے والے سے بچانے اور خاتون محتسب کی تقرری سے متعلق بل ایوان میں پیش کیا جس کے تحت مرد کے ساتھ خاتون کی محتسب کی تقرری بھی ممکن ہو جائے گی جبکہ محتسب کے لیے صرف ہائی کورٹ کے ریٹائرڈ جج ہونے کے ساتھ 15 سالہ قانونی امور کا تجربہ رکھنے والے ریٹائرڈ سرکاری ملازم کی تقرری کی راہ بھی ہموار ہو جائے گی پاکستان کے وزیر دفاع خرم دستگیر نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں موجودہ پاکستانی فوج یمن کی جنگ میں شریک نہیں ہوگی کل ایوان بالا کے سامنے سعودی عرب میں مزید فوج بھیجے جانے کے معاملے پر وضاحت دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ پاکستانی فوج سعودی عرب میں صرف تربیت اور مشاورت کے عمل میں شریک ہے خرم دستگیر کا کہنا تھا کہ پاکستان کے 1600 فوجی اہلکار پہلے سے سعودی عرب میں تعینات ہیں جبکہ وزیر اعظم نے مزید 1000 فوجی اہلکار سعودی عرب بھیجنے کی منظوری دے دی ہے
जिसके बाद वहां मौजूद पाकिस्तानी फौजियों की कुल तादाद 2600 हो जाएगी। खुरम दस्तगीर ने ऐवान को बताया कि इन एहलकारों को 1982 के प्रोटोकॉल के तहत भेजा जा रहा है। सेनेट के चेयरमैन रजा रबानी ने खुरम दस्तगीर के जवाब को गैर तसली बख्श करार देते हुए कहा है कि जो बातें उन्होंने बताई हैं ये ऐवान पहले से जानता है, लिहाजा वो ये बताएं कि मजीद भेजे जाने वाले फौजियों को सऊदी अरब में कहाँ तैनात किया जाएगा और वो वहाँ करेंगे क्या। उनका सवाल था कि फौज के ISPR के बयान से कबल ऐवान को एतमाद में नहीं लिया गया और क्यों ऐवान को आगाही से इस बयान से मिली। वजीर दिफा का कहना था कि वजारत दिफा की जानिब से यह बयान सामने आना चाहिए था और इस वाकये में उनके सीखने के लिए सबक है। उन्होंने कहा कि वजीर आजम की मंजूरी के बाद फौज ने यह बयान जारी किया था, तहम उन्होंने तस्लीम किया कि ऐवान को आगाह किया जाना था। उन्होंने कहा कि इस हवाले से खासे खदशात पाए जाते हैं और मैं यकीन दहानी करवाता हूं कि पाकिस्तानी फौजी अहलकार यमन की जंग में हिस्सा नहीं लेंगे। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने आला अदालतों की तरफ से अरकान पार्लिमान को चोर डाकू और माफिया जैसे अलकाबात से नवाजने के मामले को पार्लियामेंट में जेर बहस लाने का कहा। सऊदी अजर कंपनी के दिवालिया होने के 2 साल बाद भी पाकिस्तान लौटने वाले बहुत से मुलाजमीन अब तक अपने बकायाजात की अदायगी के मुंतजर हैं। बच्चों के लिए अक्वामे मुत्तहिदा के इदारे की एक नई रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया में पाकिस्तान में नौमौलूद बच्चों यानी कि न्यू बॉर्न बेबीज की अमवात के लिहाज से सबसे खतरनाक मुल्क है, जबकि इस फहरिस्त में शामिल 10 बदतरीन ममालिक में से 2 जनूबी एशिया और 8 अफ्रीका में सहराए सहारा के ज़ेरी इलाके में वाकिया है। यूनिसेफ का कहना है कि गरीब ममालिक में नुजायदा बच्चों की अमवात की शरह में कमी लाने के लिए मजीद इकदाम की जरूरत है। जैनब कत्ल केस के मुजरिम ने सजा को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। कसूर में ज्यादती के बाद कत्ल की जाने वाली मासूम जैनब के केस में इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत की जानब से सजाए मौत पाए जाने वाले इमरान अली ने फैसले के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। मुजरिम इमरान ने इंसदाए दहशतगर्दी की अदालत की सजा के खिलाफ अपील लाहौर हाई कोर्ट में दायर की है। अपील में मुजरिम का कहना है कि दहशतगर्दी की अदालत का फैसला जल्दी में किया गया है, जबकि ट्रायल कोर्ट इस दौरान कानूनी तकाजे अपने पूरे नहीं किए हैं। उसने मजीद इस्तदा की है कि इंसदाए दहशतगर्दी की अदालत का फैसला कल अदम करार दिया जाए। तुर्की के खिलाफ जंग में शामी फोर्सेस की जानिब से कुर्दों की हिमायत, शाम में जारी कशीदगी ने इस वक्त एक नया मोड़ इख्तियार कर लिया है, जबकि कुर्द जंगजुओं की तंजीम YPG ने दावा किया है कि वो एक ऐसे मुआहदे के करीब हैं जिसके तहत शामी हुकूमत की फौज को सरहदी इलाके के शुमाल मगरबी हिस्से अफरीन में दाखिल होने की इजाजत दी जाएगी। पिशावर में PTI के चेयरमैन इमरान खान का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ को बहुत मौके दिए हैं, लेकिन फिर भी उनकी जानिब से तोहीन अदालत है कि की ही जा रही है और अब वो पार्लियामान को अदलिया के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन अगर पार्लियामान को अदलिया के खिलाफ इस्तेमाल किया गया तो वो आवाम को सड़कों पर लाएंगे। वज़ारत खारजा ने इंकशाफ किया है कि बैरून मुल्क मुख्तलिफ ममालिक में 10,000 से ज़ायद पाकिस्तानी नज़रबंद और 6,000 पाकिस्तानी कैद हैं। वफाकी वज़ीर खारजा मोहम्मद आसिफ ने बैरून मुल्क नज़रबंद और कैद पाकिस्तानियों की तफसीलात तहरीरी तौर पर सेनेट में पेश की और इस बात का इंकशाफ किया कि सबसे ज्यादा पाकिस्तानी सऊदी अरब में कैद हैं।
سابق وزیر اعظم اور پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر میاں نواز شریف اور ان کی صاحبزادی مریم کے خلاف توہین عدالت درخواست کی سماعت کے دوران اسلام آباد ہائی کورٹ نے آئندہ سماعت پر درخواست گزار کو پیمرا اور پریس کونسل رولز کی تیاری کرنے کا حکم دے دیا. جج جسٹس عامر فاروق نے نواز شریف کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر سماعت کی. جسٹس عامر فاروق نے سماعت کے دوران ریمارکس دیے کہ اسی طرح کا کیس لاہور ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے, جس میں کل لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کو طلب کیا ہے, انہوں نے کہا کہ دیکھ لیتے ہیں کہ وہاں کیا فیصلہ سامنے آتا ہے. اور اسی کے ساتھ ہی جہانزیب صاحب کے ساتھ گفتگو کا آغاز کریں گے. سب سے پہلے زینب قتل کیس کے حوالے سے, جو مجرم نے اپنی سزا کے خلاف دہشت گردی عدالت کی سزا کے خلاف جو انہوں نے درخواست دائر کی ہے مجرم عمران علی نے. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر عمران علی جو کہ کافی مشکلوں سے ہاتھ آیا اور اس پہ جرم ثابت بھی کیا گیا, لیکن اس نے ابھی درخواست دے دی ہے. کیا سمجھتے ہیں, یہ ہماری قانون کی کمزوری ہے یا واقعی میں جس پہ الزام ہو اس کو موقع دینا چاہیے؟ اب دیکھیں, یہ تو اب آپ کے کانسٹیٹیوشنل ایک طریقہ ہے جو کہ آپ کو فالو کرنا پڑتا ہے. ان کے پاس ٹائم تھا, فیصلے کے 15 دن کے اندر وہ ہائی کورٹ سے رجوع کر سکتے تھے, انہوں نے کر لیا ہے. اور جب ان کے خلاف ہائی کورٹ کا فیصلہ آ جائے گا تو میں آپ کو آگے کا بتاؤں, وہ ان کے پاس پھر ٹائم ہوگا میرے خیال میں 15 دن کا, کہ وہ سپریم کورٹ سے بھی رجوع کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر اگلا مرحلہ ہوگا صدر مملکت سے بھی ایک آخری, کیونکہ فائنل سگنیچر پھانسی کے صدر مملکت نے کرنے ہوتے ہیں, تو ان کے پاس بھی رحم کی اپیل کا ان کے پاس موقع ہوتا ہے. یہ ہے ڈیو پروسیس آف لا جس کے تحت آپ کا ملک چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اب دو باتیں اس میں بہت حیران کن ہیں. ایک تو انہوں نے جو انسداد دہشت گردی کی عدالت نے سارا کچھ کیا تھا, ایک پاکستان کی تاریخ میں سب سے تیز فیصلہ کیا گیا تھا, جس پہ اوور آل اگر آپ دیکھیں تو سب نے اس کو سراہا تھا. پورے ملک میں اگر آپ چیک کریں میجارٹی, ہم عموماً فیصلہ اسی بنیاد پہ کرتے ہیں کہ عوام کس جانب ہے. ٹھیک. اب یہ ان کا طریقہ کار ہے, انہوں نے اس پہ عمل کیا. اب دیکھنا صرف فرق والی بات جو ابھی تک ہمیں علم میں نہیں ہے, ایک تو کیا ان کو وکیل مل گیا ہے, جو بڑی حیران کن بات ہوگی, کیونکہ زینب کے کیس میں پہلی دفعہ میں نے اس طرح بھی دیکھا تھا کہ کوئی بھی کیس ہو وکیل مل ہی جاتا ہے, لیکن زینب کے معاملے میں ان کے پاس وکیل نہیں تھا انسداد دہشت گردی کی عدالت میں, کیونکہ سب نے ان کو انکار کر دیا تھا. تو کیا ان کو مل گیا ہے وکیل ہائی کورٹ میں جو انہوں نے درخواست دی ہے؟ اور دوسری اس میں اہم بات یہ ہوگی جو کہ میرے حساب میں تو کلیئر ہے کہ سب بچے رکھتے ہیں, سب درد دل رکھتے ہیں, تو میرے خیال میں تو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ دونوں میں ان کے کیس کو اسی طرح, ٹھیک ہے, ان کو موقع تو دیا جانا چاہیے کہ اگر ان کے پاس کوئی شواہد ہے تو ہم اس سے تو انکار نہیں کر سکتے اگر وہ اپنے آپ کو بے گناہ سمجھتے ہیں. لیکن اس پورے کیس میں انہوں نے ساری چیزیں جب مان لی تھی تو اس کے بعد وہ کیا وہ پروڈیوس کریں گے اور کیس کو کتنے دنوں تک کھینچ سکتے ہیں, یہ زیادہ اہم بات ہے. باقی تو اس کیس میں انہوں نے جو سارے شواہد دے دیے ہیں, ساری باتیں مان لی ہیں, تو میرے خیال میں تو اب اس میں صرف دیکھنے والی بات یہی ہوگی کہ ایک ڈیو پروسیس آف لا ہے وہ چلے گا, اور ہائی کورٹ اور پھر اگر سپریم کورٹ میں جاتے ہیں تو وہ کتنے دنوں میں یہ کیس سن کے فیصلے کو جو ہے ریٹین کرتے ہیں. سر کسی بھی اس طرح کے بڑے مجرم کو اریسٹ کرنے کے بعد جو انویسٹیگیشن کی جاتی ہے تو ان کا اگلا پچھلا ریکارڈ نکالا جاتا ہے, جس طرح عمران کا بھی نکالا گیا. جو الزامات ڈاکٹر شاہد مسعود نے لگائے تھے, جو فی الحال الزامات ہی ہیں, جو کہ پورن کلپس کے لیے یوز کیا گیا اور اس کو فارن جو ہے مختلف ویب سائٹس پہ ڈارک ویب پہ اس کو پرووائڈ کیا گیا, اور ان کے ساتھ مزید لوگ بھی, جو آپ کا بھی ماننا ہے, جو میرا بھی ماننا ہے, اور جو کوئی بھی کامن سینس رکھنے والے لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایک بندے کا کام نہیں ہو سکتا, تو کیا عمران علی کے زیر استعمال جتنی موبائل سمیں تھی, کیا ان کا ڈیٹا نکالا گیا ہے؟ کیا وہ ڈیٹا جو ہے ابھی تک انڈر انویسٹیگیشن ہے؟ اور اگر تھا تو اس کے ساتھ کون لوگ تھے, اور کیا عدلیہ نے یہ سوالات نہیں اٹھائے؟
अब जो केस में अब तक सामने आया है, इस केस में उन्होंने सब कुछ मान लिया है, और जब उन्होंने सब कुछ मान लिया है तो जो उन पे केस डाला गया था उसमें कहीं पे भी ये बात पूरे रिकॉर्ड में नहीं है कि उन्होंने कहा हो कि मेरे साथ कोई शामिल था। उन्होंने सारा कहा कि ये मैं अकेला करता हूं। ये तो सर वो कह रहा है, मोबाइल रिकॉर्ड, मोबाइल देखिए, उनका डेटा सारा उन्होंने इकट्ठा कर लिया था। वो पंजाब पुलिस ने भी उसमें जो उनकी स्टेटमेंट आई है, जिन्होंने केस, मैंने आपको बताया था कि आईओ इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जो रिपोर्ट बनाते हैं जी, उसका बड़ा अहम रोल होता है। वो उस रिपोर्ट में उन्होंने ये क्लियर कर दिया था इनको कि आप अकेले थे। अब अगर इमरान खुद ही कहीं इस केस के दौरान बता देता कि मेरे साथ कोई शामिल था तो शायद ये केस चलता और फिर अदालतें उस आईओ को बुलाती और मामलात शायद कहीं और जाते जी। ना पुलिस ने मेंशन किया कि इनके साथ कोई शामिल था, और उन्होंने भी मान लिया कि बिल्कुल मैं अकेला था। अच्छा, इसमें साथ ये भी बता दूं कि ये जो उन्हें सजाएं हुई हैं ये सिर्फ जैनब केस में हुई हैं। 7 और केसेस उन पे अभी पेंडिंग हैं, जो दूसरी बच्चियां थीं जो पहले अगवा और मर्डर हो चुकी थीं, और 2 उनमें से सिर्फ उनका रेप हुआ था और वो जिंदा बच गई थी। ठीक है, 7 केस इन पे दूसरे भी हैं जो चलेंगे, लेकिन उससे पहले अगर ये हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट वाले अपने ऑप्शन इन्होंने इस्तेमाल कर लिए जी और इनको फांसी हो गई, तो फिर क्योंकि इनको मैक्सिमम पनिशमेंट मिल चुकी है जैनब के केस में ही। अब ये जो आप सवालात कर रहे हैं ये उस वक्त तक मुमकिन थे अगर खुद इमरान ड्यूरिंग इस केस, अभी भी उनके पास टाइम है, अगर हाई कोर्ट में जाके जी और वो कहता है कि मेरे साथ कोई और शामिल था, या मामलात में कोई ट्विस्ट तब आएगा जब इमरान खुद ही कोई इसका जिक्र करेगा, वरना जो उस पर केस डाला गया था जी और जिसके तहत उन्हें सजा हो चुकी है उसमें उन्होंने कहा कि मैं अकेला था, और उन्होंने बिल्कुल वही कहानी बयान किया जो हम कई दफा बयान कर चुके हैं। ठीक है, कि मैं अकेला ले गया था। अब इसमें 2-3 बातें फिर मैं बता दूं कि हैरान कुन तौर पे वो डेड बॉडी इतने दिन जैनब की कहां रही थी, ये बड़ा हैरान कुन क्वेश्चन है जिसका अभी तक कोई जवाब नहीं मिल रहा है जी। और इसी तरह वो जब जेरे तामीर घरों में अगर ले जाता था, मुझे इस सवाल का जवाब ना पुलिस की रिपोर्ट में मिला और ना अदालती केस के दौरान कहीं से कोई ये जवाब या ये सवाल किसी ने उठाया है कि वो जिन जैर तमीर घरों का जिक्र करता रहते हैं, आखिर वहां पे कोई चौकीदार, कोई शख्स तो उन जैर तमीर घरों में होता होगा जी, कोई इर्द गिर्द के लोग होते होंगे। इन तमाम मामलात में मुकम्मल अभी तक खामोशी छाई हुई है। ठीक है सर, इस पे तो गुफ्तगु जारी रहेगी, जो कि मैं इस पे स्पेशली के क्यों मोबाइल डेटा जो है वो नहीं दिया गया। बैंक अकाउंट्स तो शायद मसूद के कहने पे इन्वेस्टिगेट कर लिए गए, लेकिन मोबाइल रिकॉर्ड उसका तो होगा, उसने किस से बात की इन दिनों में, जिन दिनों इसने बच्ची को रखा था, जहाँ पे भी रखा था। जो मोबाइल डेटा का सिर्फ ये जिक्र आया है कि उनका तमाम मोबाइल सिम्स, उनका मोबाइल रिकॉर्ड ले लिया गया है, और उसकी तमाम छानबीन के बाद ये पता चला है कि कोई उनके साथ दूसरा शख्स मुलव्वस नहीं था। ये चीज तो उसमें डाली हुई है, ठीक है, लेकिन उसमें से कोई ऐसी बात अब उस केस में नहीं सामने आई है कि जिसमें पता चले कि उनके साथ कोई और शामिल था। और जहां तक डार्क वेब की बात है, ये आपने जिक्र कर दिया, एक दफा फिर बता दें, मुझे चांद मैसेज आपने अच्छा जिक्र कर दिया जी। ये एक उन ये लोग इस्तेमाल करते हैं, ये वेबसाइट है जो आमतौर पर ओपन नहीं होती सिवाय उनके जो जिनके पास उसके खास कोड और पासवर्ड होते हैं, और इसके बारे में कहा जाता है कि ये सारे दहशतगर्द, मंशियात फरोश, असला डीलर्स इसको यूज करते हैं। ये क्योंकि प्रोहिबिटेड होती है, ये स्पेशल वेब होती है, और अब इस पे एक नया चैप्टर आबिद खुल गया है कि लोगों पे, बच्चों पे तशद्दुद करते हुए उसको लाइव चलाया जाता है जो सिर्फ मेंबर्स देख रहे होते हैं। ठीक है, आम वेबसाइट्स पे, आम कंप्यूटर्स पे, आम नेट पे ये अवेलेबल नहीं होता। उन पे तशद्दुद करना, उनका रेप करना और फिर उनका कत्ल करने तक, जो डार्क वेब कसूर वाकया उससे शामिल है या नहीं है, वहां उनको इवन उनको कत्ल करते हुए भी लाइव देखा जा सकता है। और अजियत पसंद लोग मेहरान दुनिया में ऐसे भी हैं जो ये चीजें देखने के लिए पेमेंट करते हैं बाकायदा, और ये वाकई डार्क वेब का एक बहुत बड़ा नेटवर्क मौजूद है दुनिया में। अब क्या
یہ پاکستان کے واقعات ان سے کنیکٹ ہوتے ہیں جس طرح شاید مسعود نے کہا تھا, وہ کہیں سے بھی ابھی ثابت نہیں ہو پا رہا ہے کیونکہ عمران کے ساتھ اگر کوئی نہیں تھا تو عمران کے تو کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے کہ جس میں پیسے آ رہے ہیں. اور پھر اس میں میں ایک اور سوال کرتا ہوں جو ایک اہم سوال ہے کہ اگر عمران کے ساتھ کوئی شامل تھا اور وہ اس نیٹ ورک کا اگر حصہ تھا تو پھر تو کوئی علیحدہ ان کی جگہ بھی ہونی چاہیے تھی, کوئی سسٹم ہونا چاہیے تھا. یہ زیر تعمیر گھروں میں, اور جو وہ سٹوری بیان کرتا ہے میں پھر دوہرا دوں کہ میں زینب کو لے کے گھومتا رہا اور کوئی جگہ ڈھونڈ رہا تھا جو کیس میں اس نے بات کی. دوسرا کوئسچن بھی ہے, ان کے فیملی کے لوگ ابھی تک ٹریس آؤٹ نہیں ہو سکے ہیں, کیوں نہیں ہو سکے ہیں؟ ان کی اگر ہائی کورٹ میں وہ اپنی سزا کے خلاف اپیل کرتا ہے تو کوئی تو پشت پناہی ہے, جو کہ جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ ٹویسٹ تب آئے گا کہ جب وہ یہ جی بتائے گا یا کوئی آ کے مزید انفارمیشن. اب اس کی اگر بچنے کی ساری امیدیں ختم ہو گئی. یہ کہا جا رہا ہے کہ کوئی بھی اس جو انسداد دہشت گردی میں چلا تھا, آگے کی بات نہیں کر رہے, جی ان کی فیملی کسی شخص نے نہ اس کے قریب کوئی آیا اور نہ کسی نے اس کی کسی قسم کی سپورٹ کی ہے. جو اب تک کا کیس چلا ہے, اب آگے یہ جو نئی درخواست آج داخل ہوئی ہے اس میں جو بھی مزید پیش رفت ہوگی تو وقت کے ساتھ اس پہ بات کریں. سر سینٹ کی کل کے اجلاس کے بارے میں بات کرنا چاہوں گا. بہت اہم جو ہے, وزیر دفاع کو بلایا گیا, پاکستان کی جو مزید فوج سعودی عرب بھیجی گئی اس کے حوالے سے سوالات اٹھائے گئے, اور جو کہ در حقیقت جو آپ ایک جمہوری ملک کا ایک کانسیپٹ بتاتے ہیں امریت کے خلاف, ہم جب بھی ڈسکس کرتے ہیں تو ہونا بھی یہی چاہیے. رضا ربانی صاحب کے سوالات تھے جس کو وزیر دفاع خرم دستگیر کچھ خاص سیٹسفائیڈ نہیں کر پائے کہ یہ 2600 پولیس سوری فوجی جو ہے مزید کیوں بھیجے گئے اور کہاں پہ استعمال کیا جائے گا, جبکہ یمن کی جنگ میں وہ شامل نہیں ہوں گے, یہ وزیر دفاع صاحب نے کلیئر کیا ہے. دوسری جانب ایران نے دوبارہ سے انڈیا کے ساتھ اب اپنی ہمدردیاں دکھانی شروع کر دی ہے, جو کہ لازمی بات ہے کہ ایک ہمارے لیے ایک قابل فکر بات ہے. اب دیکھیں جہاں تک انڈیا اور ایران کے تعلقات تھے وہ پہلے ہی ان میں کافی گرم جوشی پائی جا رہی تھی, یہ نہیں ہے کہ کوئی ایک دم سے یہ نئی گرم جوشی آئی ہے. لیکن سی پیک کے بعد اگر آپ کو یاد ہوگا آرمی چیف صاحب نے کچھ عرصہ قبل جب دورہ کیا تھا ایران کا, اس میں بہت ساری پیش رفت ہوئی تھی. تو ہم امید کر رہے تھے کہ یہ پاکستان اور ایران مزید قریب آئیں گے, کیونکہ سی پیک کے لیے اور خطے میں جو صورتحال بن رہی ہے پاکستان اور ایران دونوں کے لیے ضروری تھا کہ یہ اکٹھے ہوتے. ٹھیک ہے, اب یہ جو چابہار کے معاملات ہیں یہ کوئی آج کا نہیں ہوا ہے, اس کو آپ رکھ سکتے ہیں کہ اس پہ بات چیت اور اس کے متعلق پلان آؤٹ 1.5-2 سال سے اس پہ کام جاری تھا, یہ ایک دم سے نہیں ہو گیا ہے. تو میں امید رکھ سکتا ہوں کہ پاکستان اور ایران کے تعلقات میں بہتری آئے گی مزید, کیونکہ دونوں جانب سے جو سگنلز آ رہے ہیں وہ کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ دونوں کو ادراک ہو گیا ہے کہ خطے میں اگر اکٹھے نہیں ہوتے تو دونوں کے لیے, ایران تو آلریڈی مسائل کا شکار رہا ہے, وہ تو 30 سال سے مسائل بھگت رہا ہے. اس میں جو پاکستان کے لیے پرابلمیٹک چیز تھی جو پہلے ہو چکی تھی اناؤنس آپ کیا گیا ہے, وہ یہ کہ انڈیا کو چابہار کا ایک جو پورا پورشن سیپریٹلی دے دیا گیا ہے یہ پاکستان کے لیے بہت الارمنگ سچویشن ہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں اس پہ کام کئی سالوں سے جاری تھا, جس طرح سی پیک پہ کئی سال اس کی پلاننگ ہوتی رہی تھی وہ ایک دم سے اس پہ کام شروع نہیں ہو گیا تھا. ٹھیک, اب آ جائیں یمن والا معاملہ, سعودیہ والا معاملہ. کل عباسی صاحب نے ہمارے پروگرام کے بعد اسمبلی میں کھڑے ہو کے اور پارلیمنٹ کی بالادستی پہ بڑی زبردست تقریر کی, اور بہت زبردست, میں اپریشیٹ اس کو کرتا ہوں کہ پارلیمنٹ سپریم ہے. کہ چور اور ڈاکو کیوں کہا گیا, جی چور اور ڈاکو کیوں کہا گیا, اور پارلیمنٹ جو ہے اس کو کھڑے ہو جانا چاہیے. اور اسی طرح کی انہوں نے ڈھکے چھپے الفاظ میں باتیں کی ہیں جو نواز شریف صاحب اور مریم بی بی جلسوں میں کر رہی ہیں. بالکل, پارلیمان سپریم ہے عدلیہ سے, لیکن پارلیمان سے بھی عابد ایک چیز سپریم ہے جس کا یہ ذکر نہیں کرتے, وہ پارلیمان سے بھی سپریم جو ہوتا ہے وہ آئین ہوتا ہے. ٹھیک, اور ملک اور سٹیٹ ہوتا ہے. آدھے آدھے سچ نہ بتایا کریں, قوم کو یا پورا سچ بتائیں یا چپ کر کے بیٹھ جائیں. پارلیمان از ناٹ سپریم, پارلیمنٹ سے اوپر آئین سپریم ہے.
اب دونوں سوال میں اکٹھے چلاؤں گا. ایک تو بدقسمتی دیکھیں کہ جب رشیا گھستا ہے 78 میں افغانستان میں تو یہاں پہ پارلیمان ہی نہیں ہوتا اور جنرل ضیاء الحق صاحب اکیلے ہی فیصلے کر لیتے ہیں کہ ہم اس جنگ میں جا رہے ہیں اور پورے وہ بارڈرز کھول دیتے ہیں جی افغانستان کے ساتھ. اور آج 40 سال سے اوپر ہو گیا, وہ افغان مہاجرین ہمارے بھائی وہ بھی آج تک اندر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ پوری دنیا میں یہیں سے پھیلے, ان میں سے بہت سارے پاکستانی سٹیزن بن گئے. جتنے مسائل پاکستان نے فیس کیے اس کو علیحدہ رکھیں, 2001 میں 9/11 ہوتا ہے, اس سے کچھ عرصہ قبل پاکستان میں پھر جو ہے پرویز مشرف صاحب اکیلے جو ہے وہ اقتدار پہ قابض ہوتے ہیں جی اور وہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ جی بالکل ہم امریکہ کے ساتھ ہیں. دونوں وقت پارلیمان نہیں تھا میں مانتا ہوں, لیکن جن مواقع پہ پارلیمان موجود تھا اس نے کہاں پہ کھڑے ہو کے اپنی افادیت دکھائی ہے. مجھے پارلیمنٹ کا کام یہی ہوتا ہے کہ ایشوز پہ پلاننگ پہ بات کرے. مجھے تو اپنے ایوانوں میں صرف دو چیزوں پہ مجھے یہ متفق نظر آتے ہیں, جب ان کی مراعات کا فیصلہ ہو رہا ہوتا ہے تو یہ بڑے متفق ہوتے ہیں جی, اور جب وزیر اعظم بن رہا ہوتا ہے تو وہ اس وقت کیونکہ میجورٹی جس پارٹی کی ہوتی ہے بڑی محبتوں کے اظہار کیے جاتے ہیں جب نیا وزیر اعظم بن رہا ہوتا ہے. یہ تو پارلیمنٹ ایسا ادارہ بن چکا ہے جس میں کوالٹی ڈیبیٹ سے لے کر ایشوز پہ تو بات ہی نہیں ہوتی. آج تک اس پارلیمان نے ملک کے کرائسس سے نکالنے کے لیے کب اور کہاں بیٹھ کے باتیں کی ہیں, یہ بڑا اہم سوال ہے. 2600 مزید فوجی بھیجے گئے ہیں سعودی عرب میں, بالکل بالکل ٹھیک ہے, اگر حکومت یہ سمجھتی ہے اس کو لوگوں نے اختیار دیا ہے ان کو بھیجنے چاہیے. ہم اس میں بحث کیونکہ لوگوں نے اختیار نون لیگ کو دیا ہوا ہے وہ جو کرتے ہیں جی. 1600 پہلے سے گئے ہوئے تھے, ٹوٹل تعداد ہو گئی ہے 2600. اس کے متعلق یہ پارلیمنٹ کس لیے ہے کہ یہ چیز اگر آپ نے, یہ پارلیمنٹ اسی لیے ہوتی ہے کہ ہم یہ بھیج رہے ہیں فلاں فلاں مقاصد کے لیے اور ہمارا یہ بات ہو گیا, یہ چیز چھپانے کی کیا ضرورت ہے. اب یہ پارلیمنٹ اگر اس پہ بیٹھ کے اگر بات نہیں کرتا تو پھر یہ کیا, اس کے علاوہ اس کا کیا کام ہے, یہ سپریم کس چیز کا ہے؟ سر اسی ٹاپک کے ساتھ ساتھ میرا نیکسٹ کوسچن ہوگا کیونکہ ٹاپکس آج کل کی نسبت زیادہ ہیں. ظفر الحق رپورٹ کے حوالے سے جو ہے آج اس کے حوالے سے بھی سنوائی کی گئی ہے ہائی کورٹ میں, اور ساتھ ہی ساتھ نواز شریف اور مریم صفدر یا مریم نواز میں کہوں ان کے خلاف بھی جو ہے توہین عدالت کی سنوائی پہ کل تک کے لیے سماعت ملتوی کر دی گئی ہے. ان دونوں کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ظفر الحق کی رپورٹ جو ختم نبوت جو کہ انتہائی سینسیٹیو بہت ہی حساس ایک قانون میں ترمیمی جو ایک لائن تھی اس کے حوالے سے کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس دوران ان کو کر دیا جائے گا یا نہیں؟ اب جو بہت اہم معاملہ تھا یہ ترمیم جو کی گئی تھی اور کر لی گئی تھی. سب سے کمال کی بات یہ بتاؤں, ہم سمجھتے کہ شاید کیونکہ میڈیا پہ بہت زیادہ باتیں کی جاتی ہیں اور عموماً حکومت بعد میں یہ کہتی ہے کہ ہمارا تو ایسا کوئی پلان ہی نہیں تھا جی, یہ سچ مچ ختم نبوت کے ترمیم کر لی گئی تھی. اور جب پین پوائنٹ ہوئی تو میں حیران ہوں کہ پہلے پہلے شیخ رشید صاحب نے یہ پین پوائنٹ جب کی ہے اسمبلی میں, تمام دینی جماعتیں اس میں بیٹھی ہوئی تھی, وہ انہوں نے وہ پڑھتے گئے ہیں اور وہ منظوری دے دی گئی ہے. ٹھیک ہے, اب یہ کیا زاہد حامد صاحب جو کہ منسٹر ہیں انہوں نے کی تھی تو وہ بھی پتا چلنا چاہیے میرے خیال میں, لیکن ان کو کیا پڑی تھی اگر حکومت کی انوالومنٹ اس میں نہیں تھی تو انہوں نے کیوں کیا تھا؟ اور حکومت میں وہ انہوں نے پوری جو ترمیم کی تھی وہ ایاز صادق صاحب کو جمع کرائی جاتی ہے, وہ خود نہیں پڑھتے, عابد ان کی پوری ایک ٹیم ہوتی ہے. آپ کو میں بڑے لوگوں کا طریقہ کار بتا دوں, عوام عموماً سادہ ہیں یا سمجھتے نہیں ہیں کہ وہ کیا ایک ایک چیز جی ایک ایک چیز وہ خود نہیں دیکھتے ہیں. ان کو منٹس, منٹس کا مطلب ہوتا ہے کہ پورا اگر ایک کتاب ہے 500 صفحے کی تو اس میں اہم اہم 8-10 پوائنٹ وہ جو اس چیز کے ایکسپرٹ ہوتے ہیں وہ پورا پڑھ کے اور بڑے لوگوں کو اس کو منٹس کہا جاتا ہے وہ پیش کر دیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ ایک سیکنڈ میں بجائے یہ کہ وہ پورا اس پہ جو ہے پڑھیں اور 6 دن اس کو پڑھنے کے بعد فیصلہ کریں,
وہ ان کو چار پانچ اہم پوائنٹ اس میں سے نکال کے جن پہ انہوں نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ اب یہ کرنا ہے یا نہیں. ان کے نیچے جو پوری ٹیم ہے یا صادق صاحب کے نیچے وہ کیا سوئی ہوئی تھی, لا منسٹری پوری سوئی ہوئی تھی. ترمیم ہو جاتی ہے, اتنی اہم ترمیم ہو جاتی ہے, آپ اس ملک میں کر لیتے ہیں, چلو سب کچھ ہو گیا, اب وہ رپورٹ کیوں نہیں جمع کرائی جاتی تھی جو خود حکومت نے بنائی تھی راجہ ظفر اللہ کی قیادت میں. آج تک پوری کوشش کی گئی ہے کہ وہ کمیٹی کی جو فائنڈنگ ہے وہ جمع نہ کرائی جائے. عدالت نے جب پریشر ڈالا تو پھر وہ جمع کرا دی گئی ہے. ابھی تک کیونکہ وہ آؤٹ نہیں ہوئی ہے ہمیں کوئی پتہ نہیں, ہم اس پہ بات نہیں کر سکتے. جی انتہائی حساس معاملہ ہے, اس لیے بات کرتے ہوئے بھی ہم بہت دس دفعہ سوچتے ہیں, لیکن یہ گورنمنٹ کا اگر یہ خیال ہے کہ اس کی جان بچ جائے گی. یہ اس ملک میں ایسا کام کرنے جا رہے تھے عابد کہ میرے خیال میں شاید انہوں نے, ان کو پتہ نہیں ہے اس قوم کے مزاج کا, کہ ان کو سر اور جان چھپانے کی جگہ نہ ملتی. یہ کیا کرنا اور اس کے پیچھے کون تھا, اصل سوال یہ ہے. سر توہین عدالت کے حوالے سے جو ہے جس طرح شاید خاکان عباسی صاحب نے بھی ایک جملہ کہا کہ نواز شریف صاحب ہتھکڑیاں پہننے کو تیار ہیں, تو کیا واقعی میں ہونے جا رہا ہے اس طرح کے احکامات؟ اب دیکھیں ہتھکڑیاں معاملہ نہیں ہے, ہتھکڑیاں تو نواز شریف صاحب جہاں جس رستے پہ چل پڑے ہیں, ہتھکڑیاں تو بات کی بات ہے. دیکھیں کلیئر سی بات ہے, عمران کے خلاف کیس بننا ہے, ابھی ہم نے ذکر کیا ہے. جی اس نے جس طرح پورے کیس کے دوران ایک لفظ بھی منہ سے نہیں نکالا, بلکہ بتاتا رہا ہے کہ جی بالکل ان سب میں میں شامل تھا اور میں نے زینب کو اٹھایا اور اس سے پہلے سات بچیوں کو اٹھایا. اور اتنی جلدی فیصلہ ہو گیا, میاں صاحب اور ان کی بیٹی عدالت میں جا کے کوئی ریکارڈ ایک لفظ بھی بولنے کو تیار نہیں ہے. جو احتساب عدالت میں جہاں ان کا کیس ہے, ٹھیک ہے, وہ سارا کیس باہر آ کے میڈیا کو بتاتے ہیں. جتنا بھی کیس چل رہا ہے وہ میڈیا پہ آ کے جو بیانات دے رہے ہیں, ان کی پوری کوشش ہے, وہ توہین عدالت بھی انہیں قبول ہے, انہیں سب کچھ قبول ہے سوائے اس کے کہ ان کیسز کا فیصلہ نہ آئے. ٹھیک, اور اگر کیا فیصلہ آئے تو اس سے پہلے وہ کورٹس کو ہی کنٹروورشل کر چکے ہوں, وہ بتا چکے ہوں کہ یہ ہمارے خلاف بائزڈ ہیں, یہ کوئی فیصلے لکھے جا رہے ہیں. میاں صاحب کی ہسٹری عابد آپ آج بھی چیک کریں آپ حیران ہوں گے, وہ فون کالیں آپ نکالیں جو شہباز شریف صاحب اور سیف الرحمان صاحب ملے ہوئے تھے, نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے 90s کی بات, جس میں وہ ڈکٹیٹ کر رہے تھے کہ میاں صاحب, اب شہباز شریف صاحب جھوٹ تو نہیں بول سکتے, نواز میں بول سکتا ہوں, آپ بول سکتے ہیں, اب شہباز شریف صاحب کسی جج کو, جسٹس قیوم صاحب نام بھی بتا دوں, ان کو فون پہ ملے ہوئے ہوں اور ان کو کہہ رہے ہوں کہ صاحب یا بڑے صاحب نے یہ کہا ہے کہ کل ان کیسز میں یہ یہ فیصلہ آپ دیں, تو مجھے یہ بتائیں, یا تو پھر آپ یہ بتائیں میاں صاحب کہ شہباز شریف, آپ نے ان کو آرڈر نہیں دیے تھے, شہباز شریف صاحب آپ کے خلاف سازش کر رہے تھے, ٹھیک ہے, جو آپ ہی کے بھائی ہیں. سیف الرحمان جنہیں آپ نے احتساب کمیشن میں لگایا ہوا تھا اور وہ محترمہ کے خلاف کیسز بناتے تھے, جی وہ کالیں کر رہے ہیں اور نواز شریف صاحب کا پیغام جسٹس قیوم کو پہنچا رہے ہیں کہ میاں صاحب نے کہا ہے یہ یہ کر دو. تو مجھے یہ بتائیں ان کو, ان کا مزاج عابد دیکھیں, یہ میں بالکل, یہ باعث شرم ہے اس ملک کے. اعتزاز احسن صاحب اس موقع پہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب بالکل ایک خودکش جیکٹ پہن کے کھڑے ہوئے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ دیکھیں, وہ یہ چاہتے ہیں کہ کچھ ہو جائے لیکن ان کیسز کا فیصلہ نہ آئے, کیونکہ فیصلہ آنے کے بعد وہ ان کو دوبارہ جب وہ جائیں گے تو اس فیصلے کو ختم کرانے کے لیے انہیں ثبوت دینے پڑیں گے جو ان کے پاس نہیں ہے. جی اور یہ ان کی پوری کوشش ہے. اور سب سے بڑی بات آپ حیران کن, آپ کو بات بتاؤں, جی سر پہ بریک لیں گے, جی بریک پہ میں جاتے روز رہ جاتا تھا. سر ٹیکنوکریٹ جنرل سیٹوں کی اس پہ تفصیل سے تھوڑی سی بات کریں گے, نہیں لیکن ایک جملہ آپ کو بتاتا چلوں پھر بریک کے بعد. یہیں سے میاں صاحب نے پنجاب میں وہ گلہ کرتے ہیں پرویز مشرف کو, دن دہاڑے گالیاں دیتے ہیں, دوسرے لوگوں کو غصے کا اظہار کرتے ہیں اور ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. بار بار مریم بی بی کہہ رہے ہیں پرویز مشرف کو نہیں پکڑا تھا. جی سینٹ میں انہوں نے ٹکٹ دیے ہیں تو وہ کن لوگوں کے دیے ہیں, مشاہد حسین صاحب کو جو پرویز مشرف کے خاص قریبی تھے. یہ نون لیگ میں بہت زیادہ یہ باتیں ہو رہی ہیں دو اشخاص کے بارے میں, ایک ہارون اختر اور ایک مشاہد حسین سید جو مشرف صاحب کے بہت قریبی تھے. جی
جب اب ان کو ٹکٹ دیتے ہیں اور وہ لوگ جو اس مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے ان کو ٹکٹیں نہیں دیں گے تو میاں صاحب اب کون سا نیریٹو بیان کر رہے ہیں آپ خود کدھر کھڑے ہوئے ہیں پہلے یہ بتائیں ٹھیک ہے سامین ایک بریک لیں گے بریک سے جیسے واپسی آئیں گے سینٹ انتخابات پہ بات کریں گے ڈیرے اسماعیل خان میں جو امیدوار ہیں ان کے حوالے سے بات کریں گے سنتے رہیے پروگرام خبر سے باخبر ملتے ہیں کمرشل بریک کے بعد انتظار کی گھڑیاں اب ختم گلشن بیکرز کی دھماکہ خیز آفر تمام صارفین ہر قسم کی یوٹیلیٹی سٹور مصنوعات اب مارکیٹ کی نسبت کم قیمتوں پر حاصل کر سکتے ہیں یعنی وہی اعلی معیار لیکن انداز نیا اور سستا ڈیرا اسماعیل خان کے ہر گلشن برانچ پر یہ آفر دستیاب ہے گلشن بیکرز جو نام ہے اعتماد کا جو نام ہے اعتماد کا گھر دکان اور پلاٹ کی خرید و فروخت اب گھر بیٹھے کریں www.landkp.com پر رجسٹرڈ ہو کر تو اب نہ جگہ پر جانے کی تکلیف نہ کرایوں کی جھنجٹ ڈیرہ اسماعیل خان کے ہر کونے کی جائیداد کی لین دین اور پاکستان کے مختلف علاقوں اور شہروں میں پراپرٹی ڈیلنگ کے لیے ہماری ویب کا وزٹ کریں مزید معلومات کے لیے پروپرائٹر نعیم منصوری موبائل نمبر 03468886263 انتظار کی گھڑیاں اب ختم گلشن بیکرز کی دھماکہ خیز آفر تمام صارفین ہر قسم کی یوٹیلیٹی سٹور مصنوعات اب مارکیٹ کی نسبت کم قیمتوں پر حاصل کر سکتے ہیں یعنی وہی اعلی معیار لیکن انداز نیا اور سستا ڈیرہ اسماعیل خان کے ہر گلشن برانچ پر یہ آفر دستیاب ہے گلشن بیکرز جو نام ہے اعتماد کا جو نام ہے اعتماد کا آنکھوں میں سما جائے یہ وہ خوبصورتی ہے ستاروں سا مجھے چمکائے یہ وہ خوبصورتی ہے میری الگ پہچان بنائے یہ وہ خوبصورتی ہے خوبصورتی جو سدا ساتھ نبھائے میکسی جی ٹوٹل وائٹنگ کریم حسن نزاکت دلکشی اور نکھار سب کچھ اب ایک ہی پیک میں اس کے ملٹی وائٹمنز فارمولے کی بدولت چہرے کی چھائیاں رنکلز کیل مہاسے اور سیال کے ہمیشہ کے لیے آپ سے دور جلد کو دیکھ کلیوں جیسی لطافت جس سے آپ کی شخصیت کو ملے پر کیف تاثر مرد و خواتین کے لیے انتہائی سوٹیبل میکسی جی ٹوٹل وائٹنگ کریم بائی میکسی کاسمیٹکس پاکستان السلام علیکم سامعین ہم آپ کو ایسے طبی ادارے کا تعارفی پروگرام سنا رہے ہیں جو کہ گزشتہ 50 سال سے عوام کی خدمت میں مصروف عمل ہے یہ ادارہ ہے الحبیب دواخانہ جو کہ ہیلتھ کیئر کمیشن سے رجسٹرڈ ہے اور ان کے سربراہ بڑے حکیم صاحب حکیم اظہر علی خان صاحب اور حکیم مظہر حسین صاحب جو کہ گزشتہ کئی سالوں سے عوام کی خدمت میں مشغول ہے اور ان کی خدمات کے اعتراف میں حکومت پاکستان نے 2011 میں ان کو گولڈ میڈل سے بھی نوازا اور بلا شبہ ان کے علاج سے صوبہ خیبر پختونخوا سمیت پورے پاکستان سے ہزاروں مریض شفا یاب ہو چکے ہیں آپ کسی بھی مرض کے علاج کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں الحبیب دواخانہ سرکولر روڈ فوارہ چوک بل مقابل خیبر بینک عباسین مارکیٹ دکان نمبر 11 ڈیرہ اسماعیل خان اور ان کا موبائل نمبر ہے 0333-60-10-808 یعنی کہ 0333-60-10-808 محترم حکمہ صاحبان نے اپنی شب و روز کی محنت سے ان تمام امراض کا علاج دریافت کیا ہے
जिनके इलाज के लिए लोग मारे मारे फिरते हैं। हकीम साहब का कहना है कि इनके इलाज से बवासीर खूनी वो बवासीर बादी वो नवासीर का इलाज बगैर ऑपरेशन वो बगैर टीका खालिस जड़ी बूटियों से तैयार करदा अद्वियात से किया जाता है और बवासीर हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। इसके अलावा दमा यानी सांस की एलर्जी, जोड़ों और पट्ठों का दर्द, कमर का दर्द, घुटनों का दर्द, अरकुन निसा और शयाटिका का दर्द हमारी तैयार करदा अद्वियात से पहली ही खुराक में कंट्रोल इंशाल्लाह। अमराज मैदा, गैस, अल्सर, बदहजमी, सर पर मुसलसल बोझ, शुगर, इससे पैदा होने वाले अमराज जिनका इलाज और हमारी अद्वियात से शुगर चंद दिनों में मुकम्मल नॉर्मल। इसके अलावा तमाम अमराज का इलाज खालिस देसी जड़ी बूटियों से तैयार करदा अद्वियात से और इंशाल्लाह बगैर किसी नुकसान यानी नो साइड इफेक्ट। आज ही हमसे राब्ता करें। अल हबीब दवाखाना, सर्कुलर रोड, पवारा चौक, बिल मुकाबिल खैबर बैंक, अबासीन मार्केट, दुकान नंबर 11, डेरा इस्माइल खान। और हमारा मोबाइल नंबर नोट फरमाइए 0333-6010-808 यानी के 0333-6010-808। इंतजार की घड़ियां अब खत्म, गुलशन बेकर्स की धमाका खेज ऑफर। तमाम सारफीन हर किस्म के यूटिलिटी स्टोर मसनूआत अब मार्केट की निस्बत कम कीमतों पर हासिल कर सकते हैं, यानी वही आला मायार लेकिन अंदाज नया और सस्ता। डेरा इस्माइल खान के हर गुलशन ब्रांच पर ये ऑफर दस्तियाब है। गुलशन बेकर्स, जो नाम है एतमाद का, जो नाम है एतमाद का। घर, दुकान और प्लाट की खरीदो फिरोह अब घर बैठे करें www.landkp.com पर रजिस्टर्ड होकर, तो अब न जगह पर जाने की तकलीफ न किरायों की झंझट। डेरा इस्माइल खान के हर कोने की जायदाद की लेन देन और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों और शहरों में प्रॉपर्टी डीलिंग के लिए हमारी वेब का विजिट करें। मजीद मालूमात के लिए प्रोप्राइटर नईम मंसूरी, मोबाइल नंबर 0346-888-6263। इंतजार की घड़ियां अब खत्म, गुलशन बेकर्स की धमाका खेज ऑफर। तमाम सारफीन हर किस्म के यूटिलिटी स्टोर मसनूआत अब मार्केट की निस्बत कम कीमतों पर हासिल कर सकते हैं, यानी वही आला मायार लेकिन अंदाज नया और सस्ता। डेरा इस्माइल खान के हर गुलशन ब्रांच पर ये ऑफर दस्तियाब है। गुलशन बेकर्स, जो नाम है एतमाद का, जो नाम है एतमाद का। ईस्ट एंड वेस्ट ग्लोबल एफएम 91 इज द बेस्ट। Are you ready? Global FM 91. आपका अपना रेडियो स्टेशन। جی لسنرز، ویلکم بیک، خوش آمدید بریک سے واپسی پہ آپ کو پروگرام خبر سے باخبر میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور سامعین آپ کو لائیو کالز کا موقع دیں گے لیکن جہانزیب صاحب سے سوال کریں گے، وہی جو گفتگو سے بریک میں جانے سے پہلے ہمارا کوئسچن تھا۔
سر سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے اور بالخصوص ڈی آئی خان میں جمعیت علماء اسلام کے جو ضلعی ممبر ہیں شیخ محمد یعقوب صاحب جن کی ایک مل بھی زیر تعمیر ہے المان سیام شوگر مل, ہمارے اکثر وہ ٹیلی فون پہ تو رابطے میں رہتے ہی ہیں, ایک دفعہ یہاں مہمان بھی آئے تھے, ان کو ٹیکنوکریٹ کی سیٹ دی گئی ہے اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ مولانا صاحب نے ان کو جو ہے جان بوجھ کے یہ سیٹ دی ہے تاکہ وہ, کیونکہ اس کے لیے 35 more than 30 سیٹس چاہیے ہوتی ہیں ایم پی ایس کی, جبکہ جنرل کے لیے صرف 16 چاہیے ہوتی ہیں. تو تھوڑا سا اگر اس بارے میں آپ بریف کریں کہ یہ کیا فرق ہے ٹیکنوکریٹ اور جنرل میں, اور کیا واقعی یہ باتیں ٹھیک ہیں؟ اب ٹیکنوکریٹ سمپل, جنرل میں کوئی بھی آ سکتا ہے, اس کے لیے نہ کوالیفیکیشن کی, اس کی سیم وہی ہے جو ممبر پارلیمنٹ بن سکتا ہو. ٹیکنوکریٹس میں بیسیکلی یہ رکھی گئی تھی ہر صوبے میں وہ لوگ جو پروفیشنلز ہوتے ہیں, جو کوئی ڈگریز پوزیس رکھتے ہیں اپنی فیلڈ میں, جو ایکسپرٹ ہوتے ہیں, جس کا میں آپ کو بار بار ذکر بھی کرتا رہتا ہوں, کوئی ماہر تعلیم ہو اور اس کا خالی ماہر تعلیم نہ ہو. ایک زمانے میں ماہر تعلیم بھی کسی کو بنا دیا جاتا تھا, وہ باقاعدہ اس کے لیے ڈگریز رکھتا ہو. جو فرق آپ بتا رہے ہیں وہ بالکل ہے, لیکن اس کی ریزن بتاؤں. جرنل دیکھیں, اب کے پی کے کا میں بائی فرکیٹ آپ کو کر دیتا ہوں. اب یہاں پہ جرنل سیٹیں ہوں گی 8, اس میں خواتین کی 2 سیٹیں ہوں گی, اس میں ایک اقلیت کی ہوتی ہے اور اس میں 2 ٹیکنوکریٹس ہوتے ہیں. یہ اس طرح تقسیم ہوتا ہے, ٹھیک ہے؟ تو ووٹوں کا جو ڈفرینس ہے وہ آٹومیٹکلی ہر ممبر عابد یہاں پہ 4 مختلف ووٹ پول کرتا ہے. ہر ایم پی اے ایک وہ دیتا ہے جرنل کو, ٹھیک ہے, ایک وہ ٹیکنوکریٹ کے لیے وہی بندہ دیتا ہے, ایک وہی بندہ فیمیل کے لیے دیتا ہے اور ایک وہی بندہ اقلیت کے لیے دیتا ہے. یہ بائی فرکیشن ہے, ٹھیک ہے. اب وہ زیادہ اس لیے ہو جاتے ہیں کہ جرنل سیٹیں ہیں زیادہ, تو آپ کی بات درست ہے, ان کے لیے ووٹ چاہیے ہوتے ہیں. 15, 16, 13 تک والا بھی کبھی کبھی جیت جاتا ہے, اگر کوئی جو ٹاپ پہ پڑا ہوتا ہے وہ اگر 19-20 ووٹ لے جائے, ٹھیک ہے. یہ ایوریج آپ نے بالکل ٹھیک بتائی کہ آپ کو ووٹ تقریباً 15 ذہن میں رکھنے ہوتے ہیں, جو جس کے بعد آپ وننگ میں آتے ہیں. 16 بھی ہو سکتا ہے, 13 پہ بھی آپ ہو سکتا ہے جیت جائیں, لیکن وہ لک کی بات ہوتی ہے, ٹھیک ہے. پھر جب ٹیکنوکریٹ اور فیمیل پہ آتے ہیں تو آپ کو آبویسلی زیادہ ووٹ چاہیے ہوتے ہیں, فیمیل پہ بھی زیادہ ووٹ چاہیے ہوتے ہیں, اقلیت پہ تو سب سے زیادہ ووٹ چاہیے ہوتے ہیں کیونکہ وہ ایک سیٹ ہے. اب جو سیٹ دینے کی بات, دیکھیں یہ پارٹیز جوائن کرتی ہیں. اب جے یو آئی ایف کس کے ساتھ الائنس کرے گی آخری ٹائم میں, کیونکہ اگر اس طریقے سے جائیں تو وہ اپنا ایک جنرل امیدوار جتوا سکتے ہیں, لیکن جے یو آئی ایف کے ہیں 16 ممبرز, ٹھیک ہے. اب وہ یہ گیمبل کھیل سکتے ہیں, گیمبل نہیں ہوتا, بیسیکلی کالکولیشن ہوتی ہے کہ وہ اپنا جو ان کے ممبر 16 بندوں نے, عابد آخر فیمیل کو بھی تو ووٹ دینا ہے, ٹھیک ہے, اقلیت کو بھی دیں, تو وہ 2-3 پارٹیاں جوائن ہو جائیں گی اور وہ یہ پلان آؤٹ کریں گی کہ ٹھیک ہے آپ اس طرح کریں کہ جنرل پہ جو ہے آپ اپنے ووٹ اپنے کو دیں, فیمیل پہ آپ مجھے دے دیں اور اقلیت یا ٹیکنوکریٹ پہ میں آپ کو ووٹ دے دوں گا. تو وہ آٹومیٹکلی جب آپ کسی کو 16 ووٹ اپنے دے رہے ہیں ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پہ, تو وہ فیمیل پہ 16 آپ کو دوسرے بھی مل جائیں گے, آپ کے 32 ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. پھر اقلیت کے لیے آپ نے جب ووٹ ڈالنے ہوں گے آپ تیسرے گروپ کے ساتھ الائنس کر کے, تو یہ اس طرح ملٹیپلائی ہوتا ہے. شیخ صاحب کو جو ٹکٹ دی گئی ہے وہ اس لیے نہیں دی گئی, وہ پاسیبلٹی ہو سکتی ہے, لیکن اس میں پھر بارگیننگ بھی کرنی پڑے گی, گروپنگ بھی کرنی پڑے گی, جبکہ جنرل نشست والا ایک جے یو آئی ایف کا بڑے آرام سے جیت سکتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ڈیفرنس ہے. اب وہ فیمیل کو نکالتے ہیں یا ٹیکنوکریٹ کو نکالتے ہیں, اور اس کے لیے بارگیننگ, پلاننگ, اور سب سے بڑی بات پھر یہ ہوتی ہے کہ کچھ لوگ کچھ دو کے ساتھ, کچھ دو اور دیتے جاؤ والا معاملہ بھی ہوتا ہے, جو آپ کو پتہ ہے کہ وہ کیا چیز ہوتی ہے, جو آپ صرف دیتے ہیں اور بدلے میں ووٹ لیتے ہیں. تو ویری مچ پاسیبل کہ شیخ یعقوب صاحب اگر اپنی کمپین صحیح چلائیں, اور اس میں ایک مسئلہ پھر پڑ جاتا ہے کہ ان کی اپنی پارٹی کے لوگ اگر ان کو نہ دیں اور وہ دوسرے ووٹ اکٹھے کر لیں, اس میں سب سے اہم رول یہ ہوتا ہے, میں آپ کو بتاؤں جو حیران کن ہوتا ہے, کہ عموماً پارٹی کے ہیڈز کسی کو ٹکٹ دے دیتے ہیں اور وہ پارٹی پہ لڑ رہا ہوتا ہے, لیکن اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ پارٹی کی عادت
کا ہی فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے, جس کو جیتنا ہی نہیں دینا ہے, وہ اپنے ممبر کو کہہ چکے ہوتے ہیں کہ آپ نے یہ والا ووٹ اپنے امیدوار کی بجائے دوسرے کو دینا ہے. تو یہ پاکستان ہے, یہاں کچھ بھی کسی بھی ٹائم پاسبل ہو سکتا ہے. سمین آپ کو موقع دیں گے لائیو کال پہ پروگرام میں شامل ہونے کے لیے, اور آج وقت کی کمی کو دیکھتے ہوئے صرف تین کالز ہم لیں گے, بقایا ایس ایم ایس پہ بات کریں گے کیونکہ ٹائم ہوا چاہتا ہے 7:21 اور آج اگر ہم لمبا لے کے جاتے ہیں تو کل ہمیں پھر جو ہے پروگرام اسی ٹائم پہ ختم کرنا ہوگا, لہٰذا کوشش کریں گے کہ جلد سے جلد وائنڈ اپ کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں جی؟ سب خیریت سے ہیں. کل آپ کی غیر حاضری تھی. جی سر, کوئی مسئلہ ہو گیا تھا سر. ہمارے خرم دستگیر صاحب نے جو سینٹ میں کہا کہ سعودیہ میں 1600 فوجی پہلے موجود ہیں اور مزید 1000 تعینات کیے جائیں گے, تو جو ہمارے رضا ربانی صاحب ہیں انہوں نے جو ہے تعینات کر دیے گئے ہیں. جی ہاں, کر دیے گئے. اور خرم دستگیر صاحب نے اس پالیسی بیان کو مسترد کیا ہے, تو کیا وجہ ہے کہ رضا ربانی صاحب کی کیا تحفظات ہیں, کیونکہ پاکستانی فوج تو تقریباً پہلے بھی پشاور میں روسی کے آزادی کونسل خانے کا افتتاح ہوا, تو کچھ دن پہلے یہ خبر سننے میں آ رہی تھی کہ ایف اے ٹی ایف جو فورم ہے امریکہ, اس میں یہ قرارداد پیش کرنے والا ہے کہ پاکستان کو واچ لسٹ میں رکھا جائے, تو کیا اس اگزام کے آپ ہمیں جوائن کر رہے ہیں سامعین 850-911 پہ. السلام علیکم جی. مشتاق صاحب ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے سر. سر بات یہ ہے کہ تاریخ کا مطالعہ انسان کو دانشوار بنا دیتا ہے اور منطق سے روشنی کا کام کرتا ہے. ہمارے ساتھ جو تجزیہ دار صاحب بیٹھے ہیں جی, ہمارے لیے جہانزیب خطک صاحب جی جی, یہ نگینہ احساس کے روشنی کا کام کرتے ہیں. سر میرا سوال خطک صاحب سے یہ ہے کہ یہ پاکستان کا جو امریکہ کے ساتھ 1950 سے آج تک جو تعلقات رہے ہیں اور ہم نے قربانیاں دی ہیں اور وہ بے اعتنائی کا ثبوت ہر جگہ دیتا رہا ہے, کیا اس کے لیے یہ دیر کافی نہیں ہے کہ تیری محفلیں سجا کے چلے ہر خوشی لٹا کے, ہے جو ہی سلے وفا کے یہی رسمیں آ چکی ہے. میرا دوسرا سوال کا یہ ہے کہ جو ہمارے خواجہ حافظ صاحب, ہمارے وزیر خواجہ محترم, یہ روس گئے ہوئے ہیں, ان کا یہ دورہ کوئی علامتی ہے یا کوئی آؤٹ پٹ ہوگا؟ بات کریں گے اس پہ. السلام علیکم. ہیلو جی. وعلیکم السلام محترم, کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ریحان صاحب, خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بھائی میرا سوال ہے نا جی جی, کہ جو وزیرستان سے عوام آتے جاتے ہیں نا, تو سب کے پاس ہوتا ہے, جس کے پاس ادھکار نہیں ہوتا وہ وہاں سے ادھر نہیں آ سکتا اور وہ یہاں سے ادھر بھی نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے. تو کیا مطلب یا وہ گاڑی جو بناتے وہ بھی ادھکار سے بنتی ہے نا, تو جو بندہ ہوتا ہے نا یعنی گھر ملک ہوتا ہے وہ بھی شناختی کارڈ سے پتا چلتا ہے, جو جیل شناختی کارڈ اس سے بھی پتا چلتا ہے. یہ کون سا لفظ آپ استعمال کر رہے ہیں؟ جی جی, جب آپ جائیں نا شباب آپ کا بغیر نہیں جا سکتے, جو وزیرستانی لوگ ہیں نا وہاں ریحان صاحب, اسی کے ساتھ جو ہے کالز کا سلسلہ ہم بند کریں گے. اور سر ریحان کے سوال کے ساتھ ہی آپ نے سنا ہے
ये जिस तरह एकामे टाइप पर्चा जिस तरह हम ऑफ एयर डिस्कस कर रहे थे कि किसी भी ख्वाजा आसिफ का जिक्र भी हुआ है उसको भी साथ फिर लेके जाएंगे। ये यारदारी का जो है ये क्यों जरूरी है जब शनाख्ती कार्ड भी होता है, और ये एक सर अहम पॉइंट है, अगर किसी का शनाख्ती कार्ड मिसप्लेस हो जाए या अल्लाह ना करे उसका जो है या एज पूरी ना हो या कोई भी रीजन हो, तो ये बॉर्डर क्यों बना दी गई है और ये क्यों इतना जरूरी कर दिया गया है। अब तो आपने कल मेरे ख्याल में खबर आ कल का वाकया था, दो को जो पकड़ा गया था आपको पता है कि वो फिर प्लानिंग करके जो अफगानिस्तान से घुस रहे थे। जी जी, मामलात ये कि ये भाई जो रिहान साहब कह रहे हैं, मैं इनकी बात से आज के दिन तो मुत्तफिक हूँ, ये ठीक कह रहे हैं। ठीक है, अब प्रॉब्लम मैं अगर इनको बताऊं, ये शायद वहां से ताल्लुक रखते हैं, ये मुझे ज्यादा गाइड कर सकते हैं, हो सकते हैं मेरी बहुत सारी, क्योंकि मेरी उतनी ऑथेंटिक मामूलात इतना मेरा नहीं है नॉलेज जितना इनका होगा, लेकिन इनको मैं एक चीज समझाना चाहता हूँ। हम चले गए थे एक जंग में 1978 में। ठीक है, अब या तो ये होता है कि आप कोई भी काम करने से पहले आप कोई मुआहदा तय करते हैं, कोई उसके टीओआर कोई तरीकेकार बनता है, या ये होता है कि आप अमूमन दो लोग अगर मिलकर कारोबार भी करते हैं, आपने देखा होगा 99% केसेस में अगर वो लिख पढ़ नहीं होती तो हमेशा मसाइल आते हैं और अगली नस्लों तक वो ट्रैवल करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही होता है, और जहाँ लिखा भी हो और वो लिखा हुआ भी अगर ऑथेंटिक ना हो या लिखे हुए भी अगर एक फ्री को मध्यांती पे शुरू हो जाए तो उसमें भी कितने मुश्किल। आप डेली कोर्ट्स में देखते हैं, आप इस सुनते होंगे, एक बहुत बड़ा एडवेंचर था जिसमें हम चले गए थे और उसमें हमारे तमाम दारे ही शामिल हो गए थे। अब उस बहस का टाइम नहीं है, आज के दिन तो मेरे भाई ये बातें बिल्कुल दुरुस्त कर रहे हैं, लेकिन रिहान भाई आप ये देखें, शनाख्ती कार्ड को मैं बिल्कुल ऑथेंटिक समझता, अगर मुझे पता ना होता इस डी खान में पिछले 30-35 सालों में जेली शनाख्ती कार्ड और जेली पासपोर्ट कितना बना जी। जेली तरीके से कितने गैर मुल्कियों को पाकिस्तानी शरीयत मिल गई। देखें आज के दिन आप बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं, लेकिन अगर आप पूरे 40 साल को कंसिडर करेंगे, और इसमें आपका कसूर नहीं था, मेरा कसूर नहीं था, हो सकता है इसमें बहुत सारा उन लोगों का कसूर था जो पॉलिसी मेकर्स थे जी, जिन्होंने उस वक्त बदयानती का मुजाहरा किया था। मैं आपको बताऊं, आप इसको छोड़ें, इससे बड़ी बात क्या होगी कि कराची में या दूसरे शहरों में बड़े बड़े प्लाजे बन जाते हैं, लोग वो बनते हैं, आप देखते हैं वो कई साल बनते रहते हैं। बिल्कुल, उसके बाद वो लोग परचेज कर लेते हैं, उसमें रहना शुरू कर देते हैं, और 25 साल बाद पता चलता है कि एक सरकार का एहलकार चला जाता है कि ये तो गैर कानूनी तामीर थी। ठीक है, और वो लोग एकदम से सड़क पे आ जाते हैं, क्योंकि ज्यादातर ने अपनी सारी जमा पूंजी उसी में जमा की होती है। बिल्कुल, उन लोगों का रिहान साहब क्या कसूर है, जिस तरह आप अपना वाक्या बयान कर रहे हैं, जिस तरह आपका कसूर नहीं है, मेरे ख्याल में आगे चलते हैं। ये देखिए, ये मुश्ताक साहब के सवाल की जानिब के ख्वाजा आसिफ ने आज एक और भी इंकशाफ किया है कि 10,000 पाकिस्तानी नजरबंद जबकि 6,000 जो है वो कैद हैं, और इसमें सबसे ज्यादा फिगर सऊदी अरब में है, और उनका हालिया दौरा जो रशिया का है वो सिर्फ अलामती है या कोई आउटपुट नहीं। आउटपुट देखें, आपको पता है कि 19 से लेके 23 तक एक इजलास जारी है, लोग ये समझ रहे हैं कि शायद वो इजलास खत्म हो गया, जो आपने कल भी न्यूज दी थी जी, आपने लास्ट वीक भी डिस्कस किया था शायद लोगों को, FATF एक इदारा है जिसमें अमेरिका और बरतानिया पूरी कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान को वॉच लिस्ट में शामिल कर लिया जाए, ये फ्रांस में ये इजलास हो रहा है। ठीक है, अभी वो चल रहा है, वो दो दिन अगले भी चलेगा, उसके फैसले किसी टाइम भी आ सकते हैं। अब ये क्योंकि उस पे पूरी डिबेट होती है, हो सकता है मैं आप जो बात कर रहा हूँ इस दरमियान उसका फैसला आ जाए, अभी तक उसका फैसला नहीं आया है। अब रशिया चाइना, ये हमारे चाइना तो ऑलरेडी हमारा दोस्त था, रूस के साथ हमने नया नया जो है दोस्ती इसी पैक की वजह से चाइना ने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया था, हमारी बहुत बड़ी दुश्मनी रही है रूस से, कभी भी हमारे गर्मजोशी नहीं रही है, लेकिन रूस एक चीज आप देख रहा है कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, एक कहावत है जी, तो क्योंकि अमेरिका उसका सबसे बड़ा दुश्मन है, और पाकिस्तान इस वक्त अगर अमेरिका के मुखालफत में आया खड़ा है, तो रूस मैंने देखा है अमूमन हर उस मामले में दूसरे फरीक के साथ खड़ा होता है जिसमें एक फरीक के साथ अमेरिका
کھڑا ہو جاتا ہے جی. یہ اس کی ایک پالیسی ہے, اس کا ایک طریقہ کار ہے. تو یہ علامتی میں نہیں سمجھ سکتا, اس میں چائنا ایک بہت بڑا رول پلے کر رہا ہے, کیونکہ اس جو ووٹنگ ہونی ہے اس میں روس کا بھی ایک ووٹ ہے. چائنا کا ووٹ تو ہمیں مل رہا ہے لیکن روس کے ووٹ کا ہمیں ابھی تک کوئی پتہ نہیں ہے. سگنل تو یہی ہے کہ روس کا ووٹ ہمیں مل جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ کوئی علامتی دورہ نہیں ہے. یہ ہم آج ابھی بھی ایک دورہ پہ پاکستان امریکہ دوستی کے حوالے سے انہوں نے ایک شعر بتایا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں جی. دیکھیں امریکن, پہلی بات تو یہ کہ امریکہ کسی کا دوست نہیں ہے. آپ تو امریکہ کی بات کرتے ہیں مشتاق صاحب, ہسٹری آپ نے بڑا ٹائم نہیں ہوتا میرے پاس, اور جب پی ایس ایل کے بعد ہم شو کا دورانیہ دوبارہ بڑھائیں گے. اب ان بڑے لوگوں کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ آپ یہ بڑے جتنے بھی لوگ گزرتے ہیں نا, اگر ان کے بارے میں, ان کے کردار کے بارے میں اگر آپ نے پتہ کرنا ہے نا, تو ان کے ڈرائیور کے ساتھ تھوڑی دیر بیٹھ جایا کریں, آپ کو سارا پتہ چل جائے گا کہ یہ جو ہاتھ ہلا ہلا کے عوام کے دکھ درد میں جو لوگ شریک ہو رہے ہوتے ہیں جی. اور عوام ان پہ واری جا رہے ہوتے ہیں کہ کتنا اس کے دل میں ہمارے لیے درد ہے. وہ جیسے ہی وہ بندہ عوام سے نکل کے گاڑی میں بیٹھتا ہے تو وہ جو اس کے منہ سے زبان سے الفاظ ادا ہو رہے ہوتے ہیں, وہ ڈرائیور پوری ایک ہسٹری ہوتا ہے جی. ہر بڑے بندے کا ڈرائیور آپ یقین کریں وہ کبھی بےچارے, کیونکہ غریب لوگ ہوتے ہیں نہ, تو وہاں امریکہ ہوتا تو شاید وہ وہاں کتابیں لکھتے جی. اور بڑا پیسہ کماتے. یہاں تو ان کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ پیسے کمانا تو دور کی بات ہے, راتوں رات اٹھا لیے جائیں گے. تو امریکہ یوز کرتا ہے ٹیشو پیپر کی طرح, ان کا کلچر بھی یہی ہے, وہ ملکوں کو ٹیشو پیپر سمجھتے ہیں. ربانی والے سوال پہ سنولا صاحب کا کہ ان کو کیوں اعتراض ہے جی؟ دیکھیں ان کو بالکل ٹھیک اعتراض ہے رضا ربانی صاحب کو. یہ ساری چیزیں دیکھیں, سی پیک آپ اس کو تو چھوڑیں جی. آج تک ہمیں حکمرانوں نے نہیں بتایا کہ سی پیک پہ جو قرضے ہیں, یہ پہلے تو کہتے تھے کہ یہ قرضے ہیں ہی نہیں, اب پتہ چلا ہے کہ یہ قرضے ہیں جی. یہ قرضے کتنے سود پہ لیے گئے ہیں, ان کو ریٹرن کس طرح کیا جائے گا, آدھا سی پیک بن چکے ہمیں پتہ نہیں ہے. پارلیمنٹ, وہی تو میں آپ کو کہتا ہوں کہ پارلیمنٹ میں میرا نمائندہ بیٹھا ہوا ہے مولانا فضل الرحمان, اس وقت ہم NH24 میں بیٹھے ہوئے جی. حالانکہ میں نے انہیں ووٹ نہیں دیا تھا, لیکن وہ ڈی آئی خان کی 10 لاکھ آبادی کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں. اسی طرح ہر علاقے کو ایک MNA ریپریزنٹ کر رہا ہے. وہ وہاں بیٹھ کے, کیونکہ جیتے ہوئے تو وہی ہیں نا, انہوں نے وہ ان کو بتایا جانا چاہیے کہ کیا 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 جا رہا ہے, کیا پلان ہے. پارلیمنٹ کا یہی کام ہوتا ہے, یہ نالیاں بنانا, گلیاں بنانا, ہمیں اس کے بعد بیٹھ کے تقریریں سنانا, پارلیمنٹ کا یہ کام نہیں ہوتا. پارلیمنٹ اپنی پالیسی دیتی ہے, اور وہ پالیسی پارلیمنٹ نے کبھی بھی نہیں دی. تو رضا ربانی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں, حالانکہ وہ ان کو علم ہے, میرے سے زیادہ ان کے پاس علم ہے کہ نہ کبھی یہ پاکستان میں ہوا ہے اور نہ آئندہ ہوگا. یہاں پارلیمنٹ صرف وزیر اعظم بنانے کے لیے ہوتی ہے, اس کے علاوہ اس کا کوئی کام نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, واچ لسٹ میں شامل کرنے کے فیصلے سے پھر SMS کی جانب بڑھیں گے کہ واچ لسٹ میں جو ہے فیصلہ جو ہونے جا رہا ہے, کیا اس میں کامیابی ہوگی ناکامی ہوگی؟ سنولا صاحب کا سوال بہت کریٹیکل. دیکھیں ہمارے جو دوست ممالک ہیں اور امریکہ ٹوٹلی اس کی مخالفت کر رہے ہیں اور پوری ایفرٹ کر رہے ہیں. اب چند ملکوں کا مجھے پتا ہے جنہوں نے کمٹمنٹ کر دیا, بہت سارے ملک جو لاسٹ ہم نے چیک کیا تھا وہ ابھی تک ڈاؤٹ میں کھڑے ہوں, کیونکہ دیکھیں امریکہ سے مخالفت کرنا بڑا مشکل کام ہے. بالکل, اب وہ ایبسنٹ رہتے ہیں یا وہ پاکستان کے حق میں ووٹ ڈالتے ہیں, یہ بہت اہم کوسچن ہوگا جب ووٹنگ ہوگی. ٹھیک ہے, ابھی تک کے معاملات ہم گرے ایریا میں کھڑے ہوئے ہیں, ہمارے لیے شدید مشکل ہے, کیونکہ بہت سارے ممالک ایسے ہیں جو امریکہ پہ جو اس ووٹنگ میں انہوں نے حصہ لینا ہے, اور وہ فیصلہ نہیں کر پا رہے ہیں کہ وہ امریکہ کی کھلے عام مخالفت کر کے پاکستان کے حق میں ووٹ ڈال سکتے ہیں یا ایبسنٹ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے سر, SMS کی جانب بڑھیں گے, وقت ہمارا اوور ہو چکا ہے. لیکن آج آپ سارے میسیجز, کیونکہ پھر اس کے بعد ہمیں ٹائم نہیں ملتا اور پی ایس ایل شروع ہونے والا ہے, تو آج تو میسیجز میں پڑھوں گا. اور سے اسحاق صاحب کہہ رہے ہیں, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو بھی امیدوار الیکشن پہ کھڑے ہوتے ہیں وہ لوگوں کے پاس ووٹ مانگنے نہ جائیں, تب پتہ چلے گا آپ کو کتنے لوگ چاہتے ہیں جی. وہ تو مانگنے جائیں گے, اور اگر وہ نہیں بھی جائیں گے میرے بھائی, آپ کو ایک آپ کی ایک بڑی کنفیوژن ہے. اب سارے لوگ ووٹ ڈالنے نہیں جاتے, ووٹ پھر بھی ہوں گے, اور آپ کے چیف منسٹر پنجاب میں, چیف منسٹر بلوچستان جو ابھی بنے, آپ کو پتا ہے کہ وہ 500 ووٹ لے کے وہ چیف منسٹر بن گئے تھے.
گھر والے تو چلے جائیں گے نا اور دوست چلے جائیں گے تو الیکشن تو پھر بھی جیت جائیں گے, کوئی نہ کوئی تو جیت ہی جائے گا. بالکل. اور بہت سارے لوگوں کے مفادات, اس لیے یہ طریقہ نہیں ہے میرے بھائی. یہ جو یہ اس طرح کی بچگانا سجیشن تیمور خان ظفر آباد سے کہہ رہے ہیں کہ کیا پاکستان اور روس میں اچھے تعلقات بن سکتے ہیں؟ جی, اب چائنا سی پیک کی وجہ سے پوری کوشش کر رہا ہے, دونوں کے درمیان جو ہے وہ برف پگھل چکی ہے, گرم جوشی آہستہ آہستہ آ رہی ہے. دیکھیں الطاف مسعود بائی پاس سے کہہ رہے ہیں اور سوشل میڈیا اور فیس بک پہ یہ نیوز آئی ہے کہ راؤ انوار جو ہے وہ جی ایچ کیو میں بیٹھے ہوئے. میرے بھائی یہ مذاق ہوتا ہے, فیس بک کو آپ سیریس نہ لیا کریں. اور ساتھ ہی ایک انہوں نے ایک بات میں ضرور کہوں گا, یہ بتا رہے ہیں کہ زرداری نے ان کو نقیب اللہ کو مروایا تھا کیونکہ ان کے جو ہے زرداری کی بیٹی کے ساتھ جو بختاور کا ذکر کر رہے ہیں ان کے ساتھ کوئی جو ہے ان کا تعلق تھا یا لو سٹوری. نہیں میرے بھائی, میں نے پورا پتا کیا تھا, یہ فیک سٹوری ہے, اس کا کوئی وجود نہیں ہے. لیکن جی راؤ انوار کو سچ یہ ہے جو آپ کا اتھینٹک ہے کہ زرداری صاحب یوز کرتے رہے ہیں, وہ ملیر میں 10 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں. اور اصل جو ان کو یوز کیا جاتا تھا وہ اپنے مخالفین کو سبق سکھانے سے لے کر اور زمینوں پہ قبضے اور بیریا ٹاؤن, یہ کہانیاں تو اس کے بہت سارے ثبوت سامنے آتے ہیں. جو کہانیاں آپ بیان کر رہے ہیں یہ بالکل فیک قسم کی کہانیاں ہیں, اس پہ اس لیے اس پہ کبھی بات نہیں کی ہے. اور آپ کا پڑھا بھی اس لیے ہے کہ چلو مجھے یاد آ گیا تھا کہ ایک چیز سوشل میڈیا پہ بہت جو ہے اس کی آ رہی ہے, تو کلیئرنس دینا کم از کم ہمارا کام ہے. کمزا کہہ رہی ہیں اکثر پیرنٹس کو میں کہنا چاہتی ہوں کہ پولیو کے قطرے پلانے ٹھیک نہیں ہوتے, تو عابد بھائی کا اس بارے میں انفارمیشن ہے تو میرا کوئسچن ہے کہ یہ ٹھیک کہتے ہیں؟ تو یہ عابد جی آپ کی سپورٹ کر رہی ہیں میرے خیال میں کہ صحیح ہوتا ہے ان کا پلانا ریحان شورکور سے. چکن ملز کا مالک شیخ صاحب کو مل چلانے کا لائسنس کیوں نہیں ملا ہے؟ تو کمپلیٹ نہیں کیا, اور انہوں نے خود یہاں آنے پر بتایا تھا کہ کچھ رکاوٹیں ہیں جو دوسرے ملز مالکان کی جانب سے کی گئی ہیں. لیکن یہاں پہ لابنگز ہوتی ہیں دوسرے مالکان, آصف نیازی خیبر ٹاؤن سے, ڈیرہ سمیت پورے ملک میں اشیاء خورد و نوش کی ملاوٹ جو ہوتی ہے. تو اس بارے میں کل بھی آپ نے جو ہے نیازی صاحب ہم نے پڑھا تھا, فاطمہ لکی سے بہت دن بعد آئی ہیں کہ شو بہت اچھا ہے اور سپریم بول رہے تھے, اس کا کیا مطلب ہے؟ جی سب سے اوپر سپریم کا مطلب ہوتا ہے کہ پارلیمنٹ سب سے اوپر ہے, تو وہ سب سے اوپر اعلیٰ سے اوپر سب سے اعلیٰ ہے, تو وہ کبھی اپنی اعلیٰ شو تو کرے نا. جس طرح گھر کا بڑا ہوتا ہے, کوئی گھر کا بڑا, میں آپ کو یہ سمجھاؤں, کسی کے بھی گھر کا بڑا اگر بگڑ جاتا ہے اور وہ غلط کاموں پہ کھڑا ہو جاتا ہے اور چاند بچوں کو یا چاند اپنے ہی بیٹوں کے ساتھ اور سلوک کرتا ہے اور دوسروں کے ساتھ اور سلوک کرتا ہے, تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گی؟ تو میرا اعتراض, سپریم تو آپ بنے پارلیمنٹ, میں اس پارلیمنٹ کو کیسے سپریم مانوں جو صرف اپنے مقاصد کے لیے جو ہے سپریم ہے؟ انتظار بلوچ, کار انتظار بلوچ سب کہہ رہے ہیں کہ افغانی پاکستانی ہوئے ہیں, ان کو حکومت علیحدہ نہیں کر سکتی, اور ختم نبوت میں چینجز لانے والے کو اللہ تعالیٰ ضرور رسوا اور ذلیل کرے گا. جی بالکل قاری صاحب, اب وہ افغان والا جو معاملہ آپ نے لکھا ہے وہ بہت مشکل ہو چکا ہے. اکرام خان کو کبھی اپنے اسٹوڈیو میں بلائیں, ابراہیم صاحب پوچھ رہے ہیں. جی الیکشن اناؤنس ہو رہے ہیں, ابھی تو وہ مصروف ہیں بہت زیادہ سینٹ الیکشن میں, اس کے بعد یہ سارے لوگ جو ہے اب بے فکر رہے ہیں کیونکہ الیکشن کا ٹائم آنے والا ہے. قیوم نواز مریالی سے کہہ رہے ہیں لوڈ شیڈنگ کا نیو شیڈول جاری ہو گیا, مریالی 1-2 سٹی 2 میں 10 گھنٹے, تو وہ نون لیگ کا کہاں گئی کہ 2018 میں لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے؟ میرے بھائی لوڈ شیڈنگ کے معاملے پہ میں عموماً بتا محمد جایا وانڈا جمال سے, بی او میل کے انڈر گریڈ 5-8 کے اینول ایگزام 1 مارچ سے, جب کہ گریڈ 6-7 کے اینول ایگزام 8 مارچ سے سٹارٹ ہوں گے. انفارمیشن اہم انفارمیشن دے رہے ہیں. راشد بیگ سٹی ڈی خان سے کہہ رہے ہیں ایف ایم کی پرفارمنس کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. جی بیگ صاحب بہت شکریہ. کاشف صاحب کہہ رہے ہیں پاکستان کو یمن کی جنگ میں سعودی عرب کا ساتھ دینا چاہیے کیونکہ یمن کے غیر مسلم حوثی باغی سعودی عرب کے مقدس مقامات کو میزائلوں سے نشانہ بناتے ہیں. یہ کاشف صاحب کا پوائنٹ آ گیا ہے. اشفاق خان کہہ رہے ہیں کہ آج کل ہر اخبار میں خواتین کی بےہودہ تصاویر جو ہیں وہ دیتے ہیں, یہ ہمارے معاشرے کے خلاف
اور اسلام کے خلاف ہیں انہیں بند ہونا چاہیے اور پولیو ورکرز گھر کے گیٹ اور دیوار پر ہر ماہ اتنا رائٹنگ کرتے ہیں کہ گھر اور گیٹ کی خوبصورتی کا ستیہ ناس ہو جاتا ہے پلیز ان کو کہیں کہ یہ ختم ہونا چاہیے اس کی بجائے ہر گھر کو کارڈ ایشو اشفاق صاحب دیکھیں اس کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں ہے کیونکہ کارڈ والا میں بھی کم از کم اگر آپ مجھ سے پوچھتے ہیں عموماً لوگ گھما دیتے ہیں بہت مسائل آتے ہیں احمد صاحب خان سے کیا کرپشن ختم ہو گئی حقیقت میں آفیسز میں جا کے دیکھیں جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کے پی کے میں بالکل بھی کرپشن ختم نہیں ہوئی آپ کو کس نے کہا کہ کے پی کے میں کرپشن ختم ہو گئی ہے اور نہ ختم ہو سکتی ہے لیکن اس وجہ سے نہیں جس وجہ سے آپ کہہ رہے ہیں وہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے میں عموماً بتاتا رہتا ہوں زبیر احمد سے جرائم پر سخت سزاؤں کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ دوسرے عبرت حاصل کریں لیکن پاکستان میں نام نہاد سزائیں دی جا رہی ہیں تو کیا جرائم رک جائیں گے ایسا ایف ایم پہ پی ایس ایل کے سب میچز کی کمنٹری ہوگی جی بالکل ہوگی اور اتنی زیادہ لوڈ شیڈنگ کی خاص وجہ ابھی تو مینٹیننس کا نام لے رہے ہیں یہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہے لیکن لوڈ شیڈنگ ختم نہیں ہوگی سجاد جی خان سے کل ان کا بھی میسج رہ گیا تھا کہ آج بی اے کا سپلی کا پہلا پیپر تھا اور بہت سارے اسٹوڈنٹ کو رول نمبر ہی نہیں ملے داخلے 3 ماہ پہلے ہو گئے تھے یہ کیا نظام اس طرح ہوتا ہے جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں بہت بڑی زیادتی ہے ایم عبداللہ وزیر مندر موڑ سے پانی کا نہر کب جو ہے وہ کھلے گی صفائی کلین کرنے کے لیے اس کے بعد کب کھلے گی اور آخری میسج آج میں پڑھوں گا ہاشم گنپور صاحب کا پروگرام کو پسند کر رہے ہیں ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈبل سواری کی پابندی سے عوام تنگ ہے حکومت کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے حالات کو کنٹرول کرنے کا اور رات کو ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ عورت کو بھی بائک پر لے جانے پر پابندی ہونی چاہیے شاید ان کے پاس جنہوں نے یہ مشورہ دیا ان کے پاس موٹر سائیکل نہیں ہے یہ کوئی گاڑی رکھتے ہیں اس لیے ان کو فکر نہیں ہے جی عابد انہوں نے اپنے طریقے سے بتا دیا تھا ریحان صاحب نے کہ وہ سیکیورٹی حوالے سے کہہ رہے تھے اور باقی جو ہے اجازت ہی لیں گے کیونکہ وقت ہمارا 10 منٹ کیا 13 منٹ اوپر ہوا جاتا ہے محمد جواد حاجی مورا سے عابد ان کے کال میسج ہم سے رہ گئے تھے عارف صاحب ہیں محمد سلیم مردان سے یہ کال والے میسیجز کیونکہ کل ٹائم نہیں تھا اور آگے بھی نہیں ہوگا تو میں قاری سہیل احمد صاحب ان کے میسیجز یہ کال آئے